Zikr zara ke
قضایا کے میرے تم کھول آنا نام راگا زی قضایا کے زی قضایا کے
ہائے کٹیا خون وچ پجیا ہائے کٹیا خون وچ پجیا مینو ہس کے لگتا ہے جی میں ٹر
جی کدا میرے تو پہلا چڑدا فضل میں نو بچا بن لئی فضل میں نو بچا بن لئی مینو لگ جائے جی میں ٹرد میرا گاجی بلایا کے میرے تو بولے آنا میرا گا جی کدا بولے آنا نام میرا گا
Allah'a emanet olun.